टाइटन आबदोस 18 जून को कनाडा के इलाके न्यू फाउंडलैंड से 400 मील दूर डूब गई। लेकिन ये डूबते डूबते कुरान मजीद का एक और राज खोल गई। इसने दुनिया को हक्कानियत की एक और मिसाल दे दी। शहजादा दाऊद पाकिस्तान के अमीर तरीन बिजनेसमैन हुसैन दाऊद के साहिबजादे हैं। हुसैन दाऊद खरबपति हैं। ये बिजली, फूड एंड एग्रीकल्चर, पेट्रोकेमिकल, केमिकल स्टोरेज, सोलर एनर्जी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और डिजिटल शोबों में कारोबार करते हैं। दाऊद ख़ानदान 100 साल से कारोबार कर रहा है। ये एंग्रो कॉरपोरेशन और दाऊद हरकुलिस के मालिक हैं। शहजादा दाऊद इनके बड़े साहिबजादे हैं। हुसैन दाऊद के 4 बच्चे हैं, सबरीना, शहजादा, उज़्मा और समद। शहजादा दाऊद की उम्र 48 साल थी। उनकी बेगम क्रिस्टीन बरतानवी हैं और उनके 2 बच्चे हैं। बेटे का नाम सुलेमान और बेटी का नाम अलीना। ये लोग बरतानिया में रहते हैं। हुसैन दाऊद ने 2021 में शहजादा को एंग्रो का नायब चेयरमैन बना दिया। शहजादा गैर मामूली इंसान थे। उन्हें फोटोग्राफी और जानवर पालने का शौक था। ये नेचर लवर भी थे और फलाह बहबूद के बेतहाशा काम भी करते थे। ये अपने 19 साला बेटे सुलेमान के साथ 18 जून 2023 को टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए टाइटन आबदोस के जरिए समंदर में उतरे और फिर बाहर ना आ सके। यह आबदोस ओशियन गेट कंपनी की मलकियत थी और इसका CEO स्टाकन रश भी उनके साथ था। आबदोस में 5 लोगों की गुंजाइश थी। इसमें 5 ही लोग थे, 3 मुसाफिर और 2 अमले के लोग। शहजादा सुलेमान और बरतानवी अरबपति हिमेश हार्डिंग आबदोस को पॉल हेनरी चला रहा था, जबकि CEO स्टाकन रश भी इनके साथ था। ओशियन गेट 2021 से अरबपतियों को समंदर की तह में 3300 मीटर नीचे टाइटैनिक के मलबे की सैर करा रही थी। टाइटैनिक 1912 में दुनिया का सबसे बड़ा और जदीद बहरी जहाज था। ये जहाज अपने पहले सफर के दौरान ही न्यू फाउंडलैंड से 400 नॉटिकल मील दूर बर्फ के पहाड़ से टकरा कर तबाह हो गया और इसका मलबा 3500 मीटर गहराई में डूब गया। जहाज पर 2000 मुसाफिर सवार थे। उनमें से 1500 डूब कर मर गए। टाइटैनिक का मलबा 1985 में दरियाफ्त हुआ और ओशियन गेट ने 2021 से दुनिया भर के उमरा को इसकी सैर करानी शुरू कर दी। ये सैर 10,500 किलोग्राम वजनी और 21 फीट चौड़ी आबदोस टाइटन में कराई जाती थी, जिसमें 96 घंटों का लाइफ सिस्टम मौजूद होता था और कंपनी फीकस $2.5 लाख वसूल करती थी। आबदोस समंदर में 13,100 फीट गहराई में जा सकती थी। शहजादा दाऊद और सुलेमान दाऊद 18 जून को बहरी जहाज MV पोलर प्रिंस के जरिए टाइटन में सवार हुए और आबदोस पानी में उतर गई। 1 घंटा 45 मिनट बाद आबदोस का कंट्रोल रूम से राब्ता टूट गया। अमेरिकी बहरिया ने ऐन उस वक्त अपने लॉन्ग रेंज सोनार सिस्टम के जरिए पानी में धमाके की आवाज सुनी थी। अमेरिका ने यह सिस्टम 1950 में बहरा ओकियानूस में रूसी आबदोजों से बचने के लिए लगाया था। आज तक की तहकीकात के मुताबिक आबदोस 1.25 घंटे बाद बाथपिलोजिक जोन में धमाके से फट गई थी। ये जोन 3000 मीटर की गहराई में है। आबदोस की दुम और लैंडिंग फ्रेम टाइटैनिक के मलबे से 1600 फीट के फासले से मिला। ताहम लाशें गायब थीं और ये लाशें सरे दस्त किसी टेक्नोलॉजी की मदद से दरियाफ्त नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? टाइटन में बिलियनर सवार थे। चुनाचा पूरी दुनिया के मीडिया ने यह खबर उठा ली। दुनिया जहां के बहरी माहिरीन भी सामने आए और दुनिया को पहली मर्तबा पता चला समंदर में तह दर तह बहरें होती हैं। एक बहर के बाद दूसरी बहर और दूसरी के बाद तीसरी बहर आती है और ये बहरें समंदर में सन्नाटा और अंधेरा करती चली जाती हैं। बहरों का बाकायदा वजन भी होता है। समंदर के बालाई पानी का वजन 6.6 किलोग्राम फी मुरब्बा इंच होता है। हर 10 मीटर बाद बहर तब्दील हो जाती है और पानी का वजन दुगना हो जाता है, यहाँ तक कि 3000 मीटर गहराई में जाकर पानी का वजन 300 गुना बढ़ जाता है। समंदर में 2 घंटे गहराई में सफर के बाद
پانی میں اندھیرے کے ایسے گہرے بادل چھا جاتے ہیں جنہیں لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ کیونکہ یہ اندھیرا دنیا کے کسی بھی مقام پر انسان کے تجربے میں نہیں آتا۔ بحری ماہرین اس اندھیرے کو پچ ڈارکنیس کہتے ہیں۔ یہ اندھیرا اتنا گہرا ہوتا ہے کہ انسان دوسرے ہاتھ کو ٹٹول نہیں سکتا۔ اس گہرائی میں دباؤ اور اندھیرے کے بعد سردی اور کمیونیکیشن کا عذاب بھی نازل ہو جاتا ہے۔ پچ ڈارکنیس کی سردی ناقابل برداشت ہوتی ہے۔ وہاں پہنچ کر دنیا کے تمام جی پی ایس سسٹم بھی جواب دے جاتے ہیں۔ وجہ آج تک معلوم نہیں ہو سکی۔ سائنسدان اس مقام کو مڈ نائٹ زون کہتے ہیں اور ٹائٹن آبدوز اس مقام پر حادثے یا دھماکے کا شکار بنی، لہٰذا وہاں سے لاشوں کی تلاش ممکن نہیں۔ ٹائٹن آبدوز کیوں ڈوبی، اس کی اصل حقیقت جاننے کے لیے ہمیں سورہ نور کی آیت نمبر 40 پڑھنا پڑے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں مڈ نائٹ زون اور پچ ڈارکنیس کے بارے میں بتایا۔ ترجمہ: یا جیسے ایک گہرے سمندر میں اندھیرا ہو، موجوں کے اوپر موجیں اٹھ رہی ہوں، اوپر سے گہرے سیاہ بادل چھائے ہوئے ہوں، اوپر تلے بہت سارے اندھیرے ہوں، اور اگر کوئی اپنا ہاتھ نکالے تو وہ اس کو بھی نہ دیکھ پائے۔ آپ یہ آیت دوبارہ پڑھیں اور اس کے بعد ٹائٹن آبدوز کے سانحے پر ماہرین کی رائے بھی دوبارہ سنیں، اور پھر اپنے آپ سے سوال کریں، آج سے 1400 سال پہلے جب انسان سمندر میں 3 میٹر سے زیادہ گہرائی میں نہیں گیا تھا، اس وقت قرآن مجید میں کس نے ڈکلیئر کیا سمندر میں موجوں کے اوپر موجیں ہوتی ہیں اور یہ گہرے بادلوں کی طرح ہر چیز کو ڈھانپ لیتی ہیں، اور یہ ایک ایسا اندھیرا تخلیق کر دیتی ہے جس میں ایک ہاتھ دوسرے کو شناخت نہیں کر سکتا۔ یہ حقیقت 1400 سال پہلے کس طرح معلوم ہو گئی؟ دنیا 1985 میں ٹائٹینک کا ملبہ تلاش کر پائی، جبکہ اللہ تعالیٰ نے 628 ہجری میں بتا دیا ہم سمندر میں موج کے اوپر موج چلاتے ہیں۔ یہ موجیں گہرے بادل جیسی ہوتی ہیں اور یہ ایک ایسی پچ ڈارکنیس تخلیق کرتی ہے جس میں بنائی جواب دی جاتی ہے، اور ٹائٹن اس پچ ڈارکنیس میں گم ہوئی یا تباہ ہو گئی۔ کیا یہ محض اتفاق تھا؟ ہمیں اللہ پاک کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں اپنے اس دن میں پیدا کیا جس نے دنیا کو 1400 سال پہلے پچ ڈارکنیس، موج کے اوپر موج اور پھر اندھیرے کے بادلوں کے بارے میں اطلاع دے دی تھی، اور ساتھ یہ بھی فرما دیا تھا اللہ جس کو روشنی نہ دے اسے کبھی روشنی نصیب نہیں ہوتی۔ اور مجھے ساتھ ہی یہ بھی محسوس ہوا اللہ تعالیٰ نے شاید دنیا کو اپنی آیات کی طرف متوجہ کرنے کے لیے ٹائٹینک اور ٹائٹن کو ڈبویا تاکہ لوگوں تک اس کا پیغام پہنچ سکے۔ شاید اللہ تعالیٰ اس سانحے کے ذریعے عالم اسلام کو یہ اطلاع دینا چاہتا ہو تم لوگ بلا وجہ احساس کمتری کا شکار ہو، اور اس احساس کمتری میں ان لوگوں کی طرف دیکھ رہے ہو جنہیں اللہ نے ایمان کی روشنی سے محروم رکھا ہوا ہے۔ تم ان لوگوں کی طرف نہ دیکھو اور صرف اپنے رب کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تمہارے حالات صرف وہی بدلے گا۔ حسین داؤد اس المناک حادثے کے بعد زندگی کے مشکل ترین دور سے گزر رہے ہیں۔ اللہ پاک انہیں صبر و ہمت عطا کرے، تاہم انہیں چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی یاد میں پاکستان میں کوئی ایسا قرآن سینٹر بنائیں جس میں ماڈرن لائف اور قرآن مجید پر ریسرچ کے ذریعے ثابت کیا جا سکے ہمارا دین سچا اور دنیا کا جدید ترین سائنٹیفک معجزہ ہے۔ شاید اس تخریب میں تعمیر کا کوئی راز چھپا ہوا ہو، شاید اللہ تعالی حسین داؤد فیملی سے کوئی بڑا کام لینا چاہتا ہو۔ بے شک اللہ جس کو روشنی سے نوازتا ہے اس کے ذہن سے اندھیرے کے سارے بادل خود بخود چھٹ جاتے ہیں، اور آخری بات انسان کو بعض اوقات اپنی موت کے مقام تک پہنچنے کے لیے $2.5 لاکھ ادا کرنا پڑ جاتے ہیں، اسے اپنی موت خریدنا پڑ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے، آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔